ترى يدو نكو پیاستے کیا جس جنگل مچائی کھڑے تو بدمعاش ہے بہار کے تو بدمعاش ہے ہاں تو با ختم دکھانا تھا ملدا گنے فرانا ساگر پولا سی تو مایا گڈو گھات وے ادھا گھات گیا وے تھا تو گھات میں گھات وے تھا ہاں تو گھات ایک میں دے دا بھائی تو کتنا بن تو مار مار ہے تو مار تو مار مار تو مار مار کتنا بن تو مار مار انا دفعتي من برا يا جماعه.